अस्सलाम वालेकुम जी। तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको। पाकिस्तान में आखिरकार पुरअमन इंतकाल इख्तिदार हो गया। शहबाज शरीफ जो हैं कौमी असम्बली ने उनको वज़ीर आज़म मुंतखब कर लिया, और उसके बाद वो तकरीर जिसकी अक़वाम को ज़रूरत थी, पाकिस्तान को ज़रूरत थी, और वो थी एक मरहम भरी तकरीर। यानी सिर्फ़ अज़ाब और यानी धमकियाँ और ऐसे जैसे कोई आदमी मतलब एक गुंडा जिस तरह खड़ा होकर नारे लगाता है, तड़ियाँ लगाता है। हम तो इस गुफ्तगू के आदी हो चुके हैं ना कि वज़ीर आज़म खड़ा हुआ असम्बली में ऐसे बात कर रहा है या कौम से ख़िताब कर रहा है तो ऐसे कर रहा है जैसे एक गुंडा जो है वो यानी को धमकी देते हुए और फिर नताइज से बाखबर करता है कि ये नहीं किया तो, यानी इस तरह का लबो लहजा आ गया था। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज एक तहज़ीब की वापसी हुई। मज़दूर की जो कम अज़ कम तनख्वाह 25,000 मुकर्रर की गई है। ऐलान तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये है कि इम्प्लीमेंटेशन ये अभी हम आगे देखेंगे, लेकिन आगाज़ अच्छा है, अंजाम बहुत अच्छा आगाज़ है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, उसको यानी उसका नाम वापस मिलेगा, बहुत अच्छी बात है। और पाकिस्तान में आपने देखा कि वो तमाम नाराज़ अनासर जो आम तौर पे यानी बलूचिस्तान, पख्तूनख्वा, वो सारे के सारे यानी एक लड़ी में गोया जगमगा रहे थे आज। मैं आपसे गुजारिश करूं कि यानी मैंने एक दोस्त को फ़ोन किया परसों रात। बहुत आप उन्हें जानते हैं, बहुत शोहरत है उनकी, और बहुत ही नफीस और धीमे मिजाज के शख्स हैं, और नहायत ही तहजीब से भरी उनकी गुफ्तगू भी होती है, तहरीर भी होती है। मैं उनका नाम इसलिए नहीं ले रहा कि ज़ाहिर पर्दादारी एक शर्त होती है। आप यकीन कीजिए कि मेरी उनसे बात हुई है तो उस वक्त वहाँ पाकिस्तान में कोई 3 बजे होंगे, और मुझे उनकी आवाज़ भराई सी लगी। तो मैंने पूछा क्या हुआ, तो मालूम हुआ कि आंसू नहीं रुक रहे थे उनके। रात के उस पहर वो आदमी अपने अकेलेपन में बैठ के आंसू बहा रहा था। और ज़ाहिर है कि मैंने जब पहले तो उन्होंने कहा कि मैं फ़ोन रख देता हूँ, फिर उन्होंने हौसला दिया नहीं बात कर सकते हैं। तो फिर मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ, तो उन्होंने फिर जो दिल खोल के मुझे सुनाया, यानी मैं ख़ुद हैरान हो गया कि इस 3.5 साल में, इस दौर में जो तौहीन हुई है मीडिया की, और वो इंतहाई इंटेलेक्चुअल हैं, पाकिस्तान के स्कॉलर लिखते हैं, और वो रोते हुए मुझे कहने लगे, मतलब उनकी आवाज़ भराई हुई थी, कहते हैं देखो यार इस अरसे में मैंने इतनी गालियाँ खाई हैं। मैंने कहा इसमें आप तो खुश होने की बात है ना, वो काली रात चली गई, अब तो आप खुश हों। तो कहने लगे मैं वो सारा तमाम अरसा जो गुजरा है मेरी आंखों में आंसू नहीं आए, लेकिन अब ये चले गए हैं तो अब वो याद करके मुझे दुख हो रहा है कि मैंने कौन सी वो गाली है जो नहीं खाई। लिफाफा गाली मुझे पड़ी, गाली ये पड़ी कि मैं पैसे लेता हूँ, गाली ये पड़ी कि मैंने अमेरिका से पैसे ले लिए हैं, गाली ये पड़ी कि मैं टाउट हूँ, गाली कौन सी गाली कहते हैं मैंने नहीं खाई। और ये 3.5 साल में वो कहते हैं कि मेरी हालत ये थी कि बिजली का बिल आया होता था तो मैं यानी कितने यानी सर पकड़ के बैठा होता था कि ये पैसे मैं कहाँ से लाऊं। वो कहते हैं कि जेन्युइन लेजिटिमेट अखराजात, जब मैं राशन अपने घर का महीने का वो करता था तो जिस वक्त मैं और मेरी बीवी बैठ के हम ये करते थे कि अच्छा ये नहीं पकाएंगे, ये नहीं पकाएंगे, ये ज़रा कम कर दो, ये कम कर दो, इस तरह हमने 3.5 साल गुजारे हैं। और मेरी शख्सियत और मेरा कम, अब ये वो बंदा रो रहा है, वो कहता है मेरी शख्सियत और मेरी शोहरत है, उसने मुझे इस काबिल नहीं छोड़ा कि मैं बाहर जाके भीख मांग सकूं, किसी दोस्त रिश्तेदार से मदद मांगूं, क्या करूं। इन हालों में 3.5 साल कहता चल मेरे, यानी इस महंगाई ने जहां हिट किया है मीडिया को, तनख्वाहें जो हैं 1.5, 2, 3 महीने लेट मिली हैं। वो कहते हैं वो सारा क्राइसिस जिस तरह से मैंने गुजारा है, और मैं गालियां खा रहा था कि ये लिफाफा है, ये पैसा है, और वो गद्दार, हर तरह की गाली मैंने खाई। इस मुल्क के लिए यहाँ जमहूरियत की बात करना, यहाँ आइन की हुक्मरानी की बात करना, यार ये सज़ा जो पहले फौजी डिक्टेटर दिया करते थे अब यही काम सिविलियन करेंगे। यानी जिस सिविलियन सुपरमेसी के लिए वो शख्स ये कहता है मैं लड़ता रहा, वही सिविलियन आज मुझे गालियाँ दे रहे हैं। बहुत अफसोस की बात है। मैं खुद यानी मुझे बहुत अफसोस हुआ उनसे बात करके। बहरहाल जितना मैं हौसला दे सकता था मैंने हौसला दिया, लेकिन हकीकत यही है कि वो जो पहले फौजी डिक्टेटरों का ये मुतारफ़ कराया हुआ नारा कि ये गद्दार है, ऐसा ज़ख्म है इस कौम के इज्तिमाई अखलाक पर कि जान नहीं छोड़ा। फातिमा जिन्ना से जो ये किस्सा शुरू हुआ है, और हर किसी मुखालिफ को गद्दार, जो आदमी दलील लेके खड़ा होता है उसके जवाब में एक ही गाली सुनाई दी, गद्दार, इसको मार दो, इसको जेल में फेंक दो। आज वो रवैया सिविलियंस ने अपना लिया है। पूरी की पूरी नस्लें हैं करोड़ों में जो इसी रवैये पर यकीन रखती हैं। अब वो एक दूसरे को काफिर कह के मारती हैं, एक दूसरे को गद्दार कह के, अब वो आगे अल्लाह जाने क्या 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 मत करें। तो बहरहाल ये तबाही है, जितना इस पर रोए कम है।
لیکن میں آپ سے گزارش کروں کہ آگے بڑھنے کی بھی امید، کوئی راستہ صاف ہوتا ابھی تک دکھائی نہیں دے رہا. اللہ کا احسان ہے، پرامن انتقال ہو گیا، ٹرانسفر آف پاور. شہباز شریف نے تقریر بھی کر لی، اور صدر مملکت جو عارف علوی بے شرم آدمی، اس نے کہا ہے کہ میری طبیعت خراب ہو گئی ہے، میں حلف نہیں لے سکتا شہباز شریف سے. وہ ڈپٹی اسپیکر بھی آج ریزائن دے کے چلا گیا. صدر ریزائن تو نہیں کر رہا، کیونکہ اس کو کہا ہوگا عمران خان نے کہ تم ابھی وہیں بیٹھو، ہم نے تم سے مزید ابھی گند کروانے. یعنی جب تک اس کو باقاعدہ نکالا نہیں جاتا اور دوسرے صدر کا انتخاب نہیں ہوتا، تب تک اس کو آفس میں بٹھا کے صرف اس لیے کہ فساد کی ضرورت اگر کہیں پڑ گئی تو اس فساد کے لیے جتنا کام آ سکے گا عارف علوی آئے گا. فی الحال تو ایسا ہی دکھائی دے رہا، کیونکہ دوسری صورت کے عارف علوی رہنا چاہتا ہے تو ظاہر ہے کہ شہباز شریف اب یہ والی اپوزیشن تو کس طرح رکھیں گے اس صدر کو جس نے ایک غیر آئینی حکم پر اسمبلی توڑی. ایک ایسا صدر، یہ جو آدمی ہے عارف علوی، اس نے اسمبلی توڑنے کی، اور وہ جو اپروول وہ عمران خان کا غیر آئینی کام تھا جس پہ اس نے دستخط کیے. ایسے آدمی کو کیسے فیڈریشن کا صدر رکھا جا سکتا ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کو بدلنا ہے، لیکن استعفیٰ نہیں دے رہا، اس کو وہاں رکھا ہے. اس کی پیچھے کوئی شرارت، کوئی فساد ہے. تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ یعنی یہ ہو گیا چینج آف مطلب گورنمنٹ بھی ہو گیا، اور اللہ کرے کہ بہتری آئے، لیکن یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے. اچھا، اب آنے والے دنوں میں ابھی تو خیر کیبنٹ فارم ہوگی، ابھی ٹائم لگتا ہے، ظاہر ہے 2 یا 3 ہفتے لگیں گے. اتنی جلدی موجودہ حکومت پر بھی ابھی گھنٹے بھی نہیں ہوئے، آپ کیا تنقید کریں گے. لیکن یہ بہرحال یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اور معاملات کو جس طرف آگ لگائی جا رہی ہے، اور جس طرح کے یہ غداری کے نعرے، ملک فروشی، وطن فروشی، دین فروشی کے نعرے، اور اس کے بعد غلامی کے نعرے، اور نعرہ یہ لگا کے کہ ہمیں آزادی چاہیے، اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا کنٹرول. یہ ہمیں اچھی امید رکھنی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ کنٹرول ہوگا. اور یہ آدھی سے زیادہ پرابلم جو ہے یہ ہے فیک نیوز کی. سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن، اور یہ نیوز چینل، جھوٹے نیوز چینلز پہ کریک ڈاؤن جو اس وقت اس طرح سے خوشامد کر رہے ہیں. میں آپ سے گزارش کروں، یعنی ایک تو پہلے والا ہے وہ اس کی ایئر بائی جانے لگا ہوا ہے نا اپنے پرانے یار کے ساتھ. یہ جو باقی چینل ہیں وہ اب ان کی خوشامد پہ آ گئے ہیں. خوشامد ان کی ہوگی تب بھی غلط ہے، خوشامد جو پہلی حکومت تھی اس کی ہو رہی تھی وہ تب بھی غلط ہے. پرابلم کیا ہے اصل میں؟ بات خوشامد کی یا بلا وجہ تنقید؟ پرابلم ہے سچ. جھوٹی خبر جو ہے اس کو ختم کرنا ہے. جھوٹی خبر، جھوٹے تجزیے اور افواہیں، وہ موجودہ حکومت کے حق میں ہوں یا ان کے خلاف ہوں، وہ گزشتہ حکومت کے حق یا ان کے خلاف ہوں. جھوٹ بند کرنا ہے، جھوٹی الزام تراشی بند کرنی ہے. اور اگر یہ بند نہیں ہوگا تو پھر یہ یعنی ایک ماحول یہ بنا رہے گا. اچھا، اب میرا خیال ہے کہ ویلاگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ شہباز شریف کی تقریر میں جو ظاہر ہے موسٹ امپورٹنٹ چیزیں ہم نے دیکھیں، وہ آگے بڑھنے کا عزم ہے، نفرتوں اور تلخیوں کو ختم کرنے کا ایک عزم ہے، ایک اپیل ہے. اور یہ جو شور آ رہا ہے تو میں معذرت میں آپ کو دکھائی دوں. یہ اصل میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو یہ دکھا بھی دوں. چلیں ویلاگ کا اختتام اسی بات پہ پھر کر دیتے ہیں کہ یہ دراصل یہاں سے گزرتی ہیں بوٹس. یہ بوٹ آئے گی نا، یہ بوٹ یہاں سے گزرے گی. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں لکڑی کے جو ووڈن گیٹس ہیں، ان گیٹس کو یعنی یہ بیسیکلی وہ ہے، یعنی یہ راستہ جنکشن ہے، ان کا چوک ہے. اس کو یہ پھر یعنی یہ ہٹ جاتا ہے. اور ابھی بوٹس چونکہ یہاں سے گزر کے گئی ہیں، انہوں نے اس کو یہ بند کیا. دیکھ رہے ہیں آپ، یہ 2 ڈورز ہیں. یہ 2 ڈورز جب کھل جاتے ہیں تو یہاں سے کشتی جو ہے وہ نکل جاتی ہے، بوٹ چلی جاتی ہے، گزر جاتی ہے. تو اس کو بند کر دیا جاتا ہے جیسے ریلوے کا پھاٹک ہوتا ہے. لیکن اس میں خوبصورتی یہ ہے کہ یہ صرف وہ ریلوے پھاٹک والی بات نہیں ہے، بلکہ اس میں میں آپ کو دکھائی دوں. چلیں، یہ ریلوے پھاٹک والی بات نہیں ہے، یہ کنٹرول ہے اس کا. یہ دیکھیں، یہ ہے یہاں سے یہ ڈسٹینس آپ دیکھ رہے ہیں، یہ نیچے ہے اور یہ جو ہے یہ اوپر ہے. یعنی اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو کنال ہے یہ نیچے ہے، اس کنال سے یہ اوپر اٹھتا ہے. اب بوٹ جو ہے وہ یہاں کیسے آئے؟ یہ اوپر ہے نا، یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اوپر ہے. تو اس میں پھر ہوتا یہ ہے کہ یہ وہ جنکشن ہے، وہ دوسرا والا، یہ دوسرا وہ وہاں دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ہے جنکشن. یہ ڈورز کھلتے ہیں، یہ پانی ایسے یہ نیچے آتا ہے، بوٹ جو ہے وہ یہاں سے گزر کے جو سمجھے ادھر آتی ہے اور یہاں سے گزر کے سیدھی وہ نکل گئی. تو یہ جو ڈسٹینس ہے یعنی اس کے نیچے اور یہ جو اوپر ہے، یہ 12-14 فٹ کا، اس کے درمیان کا یہ جنکشن ہے جہاں بوٹس کو
گزارا جاتا ہے، پھر وہ اوپر جاتی ہیں اور پھر آپ اپنے راستے سے. یہ وہی کنال ہے جو اگر آپ اس پر بیٹھ کے جائیں تو یہ کنال سسٹم آپ کو بیسیکلی پورے انگلینڈ کی سیر کرا دے گا. چلیے جی، اللہ خیر کرے اور ہمارے ملک میں بھی کبھی ایسی خوشحالی آئے. نہریں تو ہمارے پاس بھی ہیں. لاہور کی برباد ہو گیا، وہاں بھینسیں نہ آتی ہیں اور سویج کا پانی وہاں جاتا ہے. اپنا تو یہ حال ہے. چلیں اللہ کرے کہ اب یہ جو نئی گورنمنٹ آئی ہے اور اس کے بعد کو پروسیس ہمارے ہاں بھی چلے تو یہ خوشحالیاں پھر ہمارے ملک میں ہوں گی. ہمارے پاس نہروں کی کمی نہیں ہے، صرف آرگنائزیشن. چلیں یعنی میں بات کہیں سے کہیں چلی گئی. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ساتھ رکھے، آباد رکھے. اللہ حافظ.